अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबिया सागर एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसे कानून के ऊपर, ऐसे कानून से मुतल्लिक जिसने पाकिस्तान की तमाम फैमिलीज़ और ख़ुसूसन वालिदैन को परेशानी में मुब्तला कर दिया है। और ये कानून है इंसदाद तशद्दुद बिल, जिसको घरेलू तशद्दुद रोकने का बिल भी कहा गया है। और इससे जो घरेलू तशद्दुद है जो फैमिलीज़ के अंदर होता है, उसको रोकने के लिए कुछ कवानीन जो हैं वो बनाए गए हैं। लेकिन इस बिल के बाद जब से ये बिल बना है आज तक मुझे तकरीबन 650 कॉल्स मौसूल हुई हैं, जो कि सिर्फ़ वालिदैन की थीं और वो परेशानी में मुब्तला थे कि अब इस बिल के बाद किस तरह से वो अपने बच्चों की बेहतरी से मुतल्लिक जो है वो फ़ैसला कर सकेंगे, उनको किस अंदाज़ से ब्रॉटअप करेंगे कि वो सख्ती जो पेरेंट्स अमूमन रवायती तौर पर पाकिस्तान में करते चले आ रहे हैं, वो जो है जब ख़त्म होगी या उसका बच्चे नोटिस लेंगे, एफ़आईआर करा सकेंगे या कानूनी रास्ता इख्तियार कर सकेंगे। तो जो वालिदैन हैं वो इसके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी में मुब्तला हैं और वो ये चाहते हैं कि उनको पता चले कि ये आखिर कानून है क्या और इससे मुतल्लिक क्या क्या सज़ाएँ हैं, बच्चों को कौन कौन सी रास्ते दिखाए गए हैं कानूनी तौर पर कि वो अगर पेरेंट्स उन पे जुल्म करें, तशद्दुद करें, सख्ती करें, तो वो किस तरीके से कानून का रास्ता जो है वो इख्तियार कर सकते हैं, कानून का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं, पुलिस स्टेशन जा सकते हैं या फिर अदालत से रजू कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, इस नए लॉ को जिसे घरेलू तशद्दुद रोकने का बिल कहा गया है, और ये जो कानून है ये 21 जून 2021 को पास हुआ है इसी साल। तकरीबन 1 माह कबल ये जो कानून है ये पास हुआ है। तो आज मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो कानून है ये किस तरह से घरेलू तशद्दुद जो है वो रोकेगा और जो पेरेंट्स हैं उन पे क्या क्या मतलब लगाया गया है, उनको किस तरीके से स्टॉप किया गया है कि वो अपने बच्चों को, जो हस्बैंड है वो अपनी बीवी को और जो फादर है वो अपने बीवी और बच्चों को किस तरीके से स्टॉप कर सकता है, उनके ऊपर तशद्दुद करने से उसके ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे। तो व्यूअर्स, ये जो बिल है ये जैसे कि अभी मैं आपको बता चुकी हूँ 21 जून 2021 को पार्लियामेंट से मंजूर हुआ है और सेनेट ने भी इसे अप्रूव कर दिया है। तो इसमें ये होगा कि बच्चे अगर वालिदैन जो हैं बच्चों के ऊपर सख्ती करेंगे, उन्हें मारें पीटेंगे, तो जो बच्चे हैं जिनके ऊपर तशद्दुद किया गया है वो पुलिस स्टेशन जा सकते हैं और उनके ऊपर एफ़आईआर करा सकते हैं। इसी तरह अगर वालिदैन अगर अपने बच्चों की प्राइवेसी में, उनकी फ्रीडम में कुछ करेंगे, थोड़ी सी सख्ती दिखाएंगे, उसमें जानने की कोशिश करेंगे कि वो किस अंदाज से अपने सोशल मीडिया को यूज़ कर रहे हैं, वो बाहर क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं और ऐसी वो तमाम चीज़ें जिसे पेरेंट्स जिसे जो बच्चे हैं वो ये कंसीडर करेंगे कि ये उनकी फ्रीडम के ऊपर, उनकी प्राइवेसी के ऊपर थोड़ा सा कदगन है, तो ये भी एक जुर्म होगा। और वैसे तो अगर बच्चे 18 साल से ज़्यादा हो गए हैं तो वालिदैन उनसे नहीं पूछ सकते क्योंकि वो मेजर हैं। लेकिन अगर 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो रवायती तौर पर एक मुस्लिम माशरे में ये कंसीडर किया जाता है कि जो बच्चे हैं उनकी जो एक अच्छा ब्रॉटअप है, एक इस्लामी ब्रॉटअप है, उसकी ज़िम्मेदारी उसकी वालिदैन पे और ख़ुसूसन वालिद पे है। लेकिन इस कानून के तहत अगर वालिद अपने बच्चों को रोकेगा, उनके ऊपर शक करेगा, उनकी फ्रीडम जिससे बच्चे को फ़ील हो सकता है कि उसकी जो फ्रीडम है, उसकी जो प्राइवेसी है वो डिस्टर्ब हुई है, तो ये जो है ये एक इसको कानूनी तौर पर एक इसकी ममानियत कर दी गई है। और ये कहा गया है कि अगर ऐसा हुआ तो वालिदैन को और ख़ुसूसी वालिद को सज़ा भी हो सकती है। अब एक और जो इसमें अहम पॉइंट है वो ये है कि अगर वालिद अपने बच्चों के बारे में कोई नागवार बात करेगा, उन पे शक करेगा, तो ये भी एक जुर्म होगा। और एक मज़ीद बात है कि उसमें बच्चों की उम्र नहीं बताई गई, चूँकि 18 साल से कम उम्र जो है वो बच्चा है
اور کچھ دیگر قوانین میں جہاں پہ بچوں کی ڈیفینیشن بچے کی بیان کی گئی ہے پاکستان میں، تو 15 سال تک کی عمر کے جو بچے ہیں ان کو بچہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، لیکن 18 سال کے بعد چونکہ شناختی کارڈ بن جاتا ہے اور ایج آف میچورٹی شروع ہو جاتی ہے، تو جو 18 سال سے کم عمر کے بچے ہیں اگر والد ان کے اوپر شک کرے گا یا کوئی ایسی بات کرے گا کہ اسے شک ہے، تو بچے جو ہیں وہ اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں ایک اور چیز کا بھی تذکرہ کیا گیا ہے کہ اگر والد اپنے بچوں کا خرچہ بند کرے گا اور کسی نافرمانی یا اختلاف کی وجہ سے یا سزا کے طور پر، تو یہ بھی ایک جرم ہوگا۔ تو ویورز، اس بل میں، اس قانون میں جذباتی، نفسیاتی اور زبانی ہراسمنٹ کی جو ٹرمنالوجیز ہیں وہ بھی استعمال کی گئی ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو جذباتی، نفسیاتی اور زبانی ہراسمنٹ ہے وہ بھی جو ہے معاشرے میں اور گھریلو طور پر فساد پھیلانے کی ایک اہم جو ہے وہ وجہ ہے۔ ویورز، ایک اہم چیز آپ کو بتاتی چلوں کہ اس قانون کے تحت اگر ہسبینڈ یہ کہے گا اپنی بیوی کے سامنے کہ وہ دوسری شادی کرنا چاہتا ہے یا وہ اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے، تو اسے بھی گھریلو تشدد میں شامل کیا جائے گا اور یہ بھی ایک جرم ہوگا۔ اس کے ساتھ اگر طلاق کے اوپر، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، اگر وہ کچھ ہسبینڈس کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ جیسے ہی فری ہوتے ہیں اپنے فیملی کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو ساتھ ہی وہ یا تو دوسری شادی کا تذکرہ شروع کر دیتے ہیں یا وہ اپنی بیوی کو طلاق دینے کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ بہت سارے کیسز میرے پاس ایسے آئے جس میں زبانی طور پر جو ہسبینڈ ہیں وہ اپنی وائف کو بہت ساری دفعہ، 3 دفعہ نہیں بلکہ کئی دفعہ طلاق دے چکے ہوتے ہیں، لیکن جب خاتون باقاعدہ طور پر علیحدگی کی بات کرتے ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ یہ ہم نے مذاق کیا ہے۔ تو ایسی جو صورتحال ہے جس میں جو ہسبینڈ ہے وہ اپنی وائف سے طلاق کے بارے میں ڈسکشن کرے گا، چاہے وہ مذاق کے طور پر ہو چاہے وہ غصے میں ہو، تو اس کو بھی ایک جرم اور گھریلو تشدد قرار دیا گیا ہے۔ اسی طرح اگر خاوند ہے اپنی بیوی سے اونچی آواز میں بات کرتا ہے، غصے میں بات کرتا ہے، ایسے جملے بولتا ہے جو نفسیاتی اذیت کا باعث ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک جرم کرنا تصور ہوگا، یہ بھی، اور اس پہ بھی سزا ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح اگر کسی نے ان تمام جرائم میں سے کوئی ایک جرائم میں پارٹیسپیٹ کیا ہے یا کوئی ایک بھی کیا ہے تو وہ جرم ہوگا۔ ویورز، یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جو گھریلو تشدد ہے اس کی کئی وجوہات ہیں، اس کی صرف ایک وجہ نہیں ہے۔ تو جو گھریلو تشدد ہے اس کو روکنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ایک اچھی قانون سازی کے ساتھ ساتھ ایسی قانون سازی جو کہ ہمارے معاشرے میں لوگ ایکسیپٹ کر سکیں، ہمارے مذہب کے اور ہمارے کلچر کے مطابق ہو سکے، اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو وجوہات ہیں جیسے مہنگائی، بے روزگاری اور تعلیم، اور خاص طور پہ آج کل یہ جو کووڈ-19 کی صورتحال ہے، لاک ڈاؤن ہے، مسلسل ایک ڈے ٹو ڈے ایک چیلنجنگ صورتحال ہے، جب تک کہ ان وجوہات کا خاتمہ نہیں ہوگا اس وقت تک یہ جو گھریلو تشدد ہے اس کو روکنا جو ہے وہ ممکن نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی حکومت کو یہ بھی ایک تجویز پیش کرنا چاہتی ہوں کہ ایسی قانون سازی کی جائے جو کہ اسلامی روایات کے مطابق ہو۔ ہمارا ملک ایک اسلامی ملک ہے اور کوئی بھی یہاں پہ جو قانون ہے وہ اسلام سے کنٹراڈکشن نہیں ہو سکتا، اسلامی جو ٹیچنگز ہیں ان سے متصادم نہیں ہو سکتا۔ تو اس پہ نظر ثانی کی جائے۔ تمام جو والدین ہیں، معاشرے میں ایک بگاڑ بھی پیدا ہو سکتا ہے جہاں کچھ بہتری کی گنجائش ہے، لیکن اس قانون سے مجھے لگتا ہے، اور جس انداز سے مجھے اس پہ کالز بھی آئی ہیں، کوئی 650 کے قریب والدین نے مجھے کال کی ہے کہ اب وہ کیا کریں، وہ بچوں کو ڈانٹیں کہ نہیں ڈانٹیں، ان کے بچے پریشان کر رہے ہیں، تو وہ مجھ سے قانونی مشورہ طلب کر رہے ہیں کہ جی ہمارے بچے ہمیں پریشان کر رہے ہیں، بتائیں ہم انہیں کس طریقے سے سمجھائیں، ہم تو انہیں ڈانٹ ہی نہیں سکتے، ہم ان کا موبائل نہیں چیک کر سکتے۔ تو ویورز، یہ تمام صورتحال ہے جو آج کے اس گھریلو تشدد کو روکنے کے بل کے حوالے سے جو ہم نے ڈسکشن کی۔ ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے آپ مجھے میرا چینل لائک اور سبسکرائب کریں۔ مجھ سے رابطے کے لیے آپ ہیلپ لائن پہ ڈائریکٹلی کال کر سکتے ہیں۔ ویورز، یہاں پہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے یہ جو ہیلپ لائن نمبر ہے یہ واٹس ایپ پہ بھی موجود ہے۔